مالک اس طرح ہم نے کیا کمال مالک کا ذکر ہے، کیا تاثیر والا ذکر ہے۔ چلو چونکہ نسبت بادشاہ علمدار نالے تو میں غازی دے تقریباً ہر جشن چ مولا غازی دا ایک خطبہ میں ضرور پڑھدا جو یزیدیاں دی آکھے چک پا کے راضی رہا ہے، ورنہ ارادہ میرا انہی تین قصیدہ دا ہی، لیکن تھوڑے ماحول نو ماحول کمال ہے ویکھ کے غازی نے نو لکھ دی آکھے چک پا کے ایک بات کیتی ہے۔ غازی پیا دن تم لڑو گے ہم سے کیا، غازی دے فساد و بلاغت اور دل دے جذبے جڑی گل زیادہ بندے نو کرنی چاہی دی آئی، او زیادہ بندے نہیں پہ کرے دے جڑا کلا ہے۔ او پیا دے تم لڑو گے ہم سے کیا، جشن پہلے ہی کمال ہو چکا ہے تو مینوں یقین ہے انشاءاللہ تھوڑی خیرات تھانوں مکمل چوریاں پورے ہوئے سن۔ غازی پیا تیرے تم لڑو جشن زندہ باد۔ الحمدللہ اے تھوڑیاں دادل اے تھوڑیاں دعامل سادات مومنین، ایک حرامی بچوں غازی دے خطبے نو ٹوک کے نا آدھے نام آدھے کوئی فخر ہوندا ہے، نام تا نام ہے اللہ پے دے بچوں دل اسانے بھی ہیں این بے الف سین، نام دا کیڑا فخر، غازیاں دے بکواس بند کر، اس این اس پے اس الف اس سین چ بڑے راز بندل، اے طنز کر کے آدھے مسل غازی سینے تے ہاتھ رکھ کے پیا دل میں سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی اس تو سونا کلام میں کی پڑھنا ہے غازی نے جڑی عین بے الف سین جڑی ترتیب جڑی فنڈ کی دیئے ایدے اینڈ تک کوئی بندہ پیچھے نہ راوے پرواز جاری راوے مہن سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی اعداد ہے کہ بیت دعا ہوں بطول کی مہن سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی اعداد ہے کہ بیت دعا بطول کی ظاہر حلب سے ہے ابو طالب کیا گئی ناد کے حسن سے مجھے سین مل گئی ناہر علم سے ہے اب طالب کیا گئی اے ناد کے حسن سے مجھے سین مل گئی اب آسیوں تمال کے نوکر کا نام ہے اب آسیوں تمال کے نوکر کا نام ہے پر اصل یہ حسین کے لشکر کا نام ہے۔ واہ تیرا جشن، تکبیر،
ایک اور یزیدی آدھے غازی اے فقط نام دی تعریف کر دے راسے یا کوئی قوت بازو کوئی جنگ دا فن بھی وہ جاننا ہے اگر کسی زبان اچ اجا تائی مالک دے تائید نہ نکلی ہوگی وہ زبان اپنے منہ تے ہاتھ چ رکھے اگر غازی دی فصاحت اچ کوئی بات ہوئی تو ہاتھ ہاتھ ویسی جیسے کتے آنکھ ہے کوئی فن بھی جاننا ہے اگر آئی لائی امر بنی دے چل تے جواب دیتا مشہور ہے یہ بات خدا کی گڈائی میں ماہر ہے میری تیگ صفوں کی صفائی میں سنیں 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 بادشاہ دے گھوڑے دا نام ہے اشہل اے ذہن وچ رکھو تے غازی نے اپنے اختیار دسے کہ میں کتنی پاور رکھدا بادشاہ بھیا دل مشہور ہے یہ بات خدا کی خدائی میں ماہر ہے میری تیگ صفوں کی صفائی میں ہے تم کیا میں تو جہان نہ بوجھوں ترائی میں دست خدا کا زور ہے میری کلائی میں تم کیا میں تو جہان نہ بوجھوں ترائی میں دست خدا اپنی زبانی مالک ذکر قبول فرما بانیان دی محنت قبول فرما حاضرین دی دعاواں قبول فرما باب الواج تے جشن چو میرا کریم اللہ اس غازی دا واسطے کوئی خالی دامن نہ جاوے دعا میں قبول ہوں مریض ہم شفا ہوئے میرے عزیز جو تکلیف ہے وہ تکلیف دور ہوئے جو پریشانیاں مالک دور فرما پردے والے وارث دا جلدی ظہور فرما مرحومین دے درجات قبول فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا تقبل دعا انک انت السمیع العلیم